بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ جنگ فارسٹ ڈویژن کے زیر کنٹرول رقبہ ہے موچی والا جنگل، 178 جے بی جنگ برانچ بھی اس کو کہتے ہیں، اور یہ موچی والا پلانٹیشن ہے، اس میں ہم نے رقبہ لگایا تقریباً 115 ایکڑ۔ اس 115 ایکڑ میں جو ہے زیادہ تر سفیدہ لگایا گیا ہے، لیکن گرین پاکستان کے تحت ہم نے 5 ایکڑ کا رقبہ لگایا ہے۔ اس 5 ایکڑ میں یہ شری کے درخت موجود ہیں، بڑی اچھی اس کی بڑک ہے۔ اس کے بعد اس میں ارجن کے درخت موجود ہیں، ارجن کے آگے جو ہے وہ ہم نے آملہ لگایا ہے، آملے کے بعد پھر آگے بیری کے درخت موجود ہیں۔ تو ان کی بڑی زبردست گروتھ ہے گرین پاکستان کے تحت، اور ہم ریکویسٹ کرتے ہیں لوگوں سے، اس علاقے کے لوگوں سے، کہ وہ زیادہ تر انڈیجینس سپیشیز ہیں، لوکل سپیشیز، وہ یہاں پہ ٹرائی کریں اپنے فارم لینڈز پہ، تاکہ جو زیادہ سے زیادہ پاکستان کا رقبہ ہے وہ انڈر ٹری کور آ سکے، اور پاکستان اس سبز دولت سے مالا مال ہو سکے۔